نحمده ونصلي على رسوله الكريم أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي رب زدني علما اللهم ارزقنا إخلاص إلهي آمين 18 پارا سورة النور lesson number 182 at 41 to 46 inshallah a'udhu billahi minash shaitanir rajim a'udhu billahi minash shaitanir rajim a'udhu billahi minash shaitanir rajim بسم الله الرحمن الرحيم بسم الله الرحمن الرحيم ألم تر أن الله يسبح له من في السماوات والأرض ألم تر أن الله يسبح له من في السماوات والأرض يسبح له من في السماوات والأرض والطير صافات يسبح له من في السماوات والأرض والطير صافات والطير صافات والطير صافات كل قد علم صلاته وتسبيحه كل قد علم صلاته وتسبيحه كل قد علم صلاته وتسبيحه والله عليم بما يفعلون ولله ملك السماوات والأرض ولله ملك السماوات والأرض وإلى الله المصير وإلى الله المصير ألم تر أن الله يزجي سحابا ثم يؤلف بينه ألم تر أن الله يزجي سحابا ثم يؤلف بينه ثم يجعله ركاما ثم يجعله
ثم يؤلف بينه ثم يجعله ركاما ثم يجعله ركاما فترى الودق يخرج من خلاله فترى الودق يخرج من خلاله يخرج من خلاله يخرج من خلاله وينزل من السماء من جبال فيها وَيُنَزِّلُ مِنَ السَّمَاءِ مِن جِبَالٍ فِيهَا وَيُنَزِّلُ مِنَ السَّمَاءِ مِن جِبَالٍ فِيهَا فِيهَا مِن بَرَدٍ فيصيب به من يشاء فيها من برد فيصيب به من يشاء من برد فيصيب به من يشاء ويصرفه عن من يشاء ويصرفه عن من يشاء يكاد سنا برقه يذهب بالأبصار يقلب الله الليل والنهار يقلب الله الليل والنهار يقلب الله يقلب الله يقلب الله الليل والنهار لعبرة لأولي الأبصار إن في ذلك لعبرة لأولي الأبصار لعبرة لأولي الأبصار والله خلق كل دابة من ماء والله خلق كل دابة من ماء
يمشي على بطنه ومنهم من يمشي على رجلين ومنهم من يمشي على أربع على أربع على أربع سے فمنہم سے میں آپ کو پڑھاؤں گی نئے پوزز کے ساتھ ٹھیک ہے یہ پوز بھی آپ مینٹین کر سکتے ہیں جو ابھی پڑھائے ہیں اور دوسرے اسٹائل سے بھی ٹھیک ہے فمنہم من یمشی علی بطنہ ومنہم ومنهم من يمشي على رجلين ومنهم على رجلين ومنهم ومنهم من يمشي على أربع يخلق الله ما يشاء كل شيء قدير إن الله على كل شيء قدير لقد أنزلنا آيات مبينات والله يهدي من يشاء إلى صراط مستقيم والله يهدي من يشاء إلى صراط مستقيم صراط مستقيم من يشاء إلى صراط مستقيم صوت اور سین کو مارک کیجیے اور حمزہ تعین آ رہے ہیں آپ دیکھ رہے ہیں دو حمزہ آ رہے ہیں من یشاء إلى ٹھیک ہے تو یہاں پر کون سا قاعدہ ہوگا تحقیق کا قاعدہ ہوگا گڈ بارک اللہ فیکم الحمد للہ لیسن مکمل ہو گیا ہمارا مجھے یہ بتائیے آیت نمبر 41 میں دیکھیے والطیر صافات جی صافات پر کون سی مد بنے گی مد لازم کلمی مثقل اس کی مقدار کیا ہے 6 کاؤنٹ ٹھیک ہے صافات کے بعد جب آخر میں تا پر آپ وقف کریں گے تو کون سی مد بنے گی مد عارض وقفی اس کی مقدار کیا ہے طول
توسط اور قصر تینوں ہے. ہم نے کون سی مینٹین کی ہے؟ گڈ احسن تم. جی کلو قد علم صلاته وتسبیحه. اگلا حصہ ہے کاف اور قوف کو مارک کریں گے آپ, صاد اور سین کو مارک کریں گے. اس کے علاوہ اگلی آیت آیت نمبر 43 ہے, اس کو آپ 7 ٹائمز پڑھیں گے, باقی پورا لیسن آپ 5 ٹائمز پڑھیں گے. اور اس میں آپ مارک کریں گے صحابن ثم یؤلف بینہ سین اور ثا کو, ٹھیک ہے. اور یکاد سنا برقیہ بر را کو پر کریں گے. قوف میں یہاں پر کون سی صفت کم ہو جائے گی؟ قوف زیر کے ساتھ ہے, کون سی صفت کم ہو جائے گی؟ اس سے لگے اس کو نشان لگائیے. اس کے علاوہ اسی آیت میں دیکھیے فطر الودق یخرج من خلالی. یخرج خ ساکن ہے, اس سے پہلے زبر ہے, اور خلالی خ کے نیچے زیر ہے. یہاں زیر کے ساتھ جب خ آ رہا ہے تو اس میں کون سی صفت کم ہو جائے گی؟ استعلا کی. لیکن یخرج میں اچھی طرح سے استعلا اور اخوا کریں گے. ویصرفہ عن من یشاء. جی عم پر کیا ہوگا؟ ادغام مع الغنہ ہوگا. اور کون سا ادغام ہوگا؟ ادغام متقاربین ہوگا. نون اور میم کیا ہیں؟ قریب المخرج ہیں. گڈ. اور کیا ہوگا ادغام تام یا ناقص؟ مختلف فی ہوگا, ٹھیک ہے. اس کو نشان لگائیے. تینوں نام آپ لکھیں گے نا تو آپ کو یاد رہے گا. مئی یشا مئی پر کیا ہوگا؟ ادغام مع الغنہ. گڈ. تام و ناقص میں سے کیا ہوگا؟ ناقص ہوگا. اور پھر متقاربین. گڈ. یشا پر کون سی مد بنے گی؟ پھر سے. گڈ. مد متصل واجب. وجہ کیا ہے؟ ایک کلمے میں بن رہی ہے اور حروف مدہ کے بعد حمزہ اسی کلمے میں ہے, ٹھیک ہے. جی یقلب اللہ. اس میں قوف کو استعلا اس میں کم ہوگا یا پراپر جتنا ہونا چاہیے ویسا ہی ہوگا؟ گڈ صحیح. اس کی وجہ کیا ہے؟ ٹھیک ہے. آیت نمبر 45 میں دیکھیے دابا پر کون سی مد ہے؟ گڈ. دابا تم پر کیا ہوگا؟ تم پر ادغام مع الغنہ ہوگا. اس کی مقدار کیا ہے؟ کون سے درجے کا غنہ ہے؟ ادغام ہے تو دوسرے درجے کا نہیں ہوگا. میم مشدد ہے. گڈ. مما پر کیا ہوگا؟ ادغام مع الغنہ. اور تام و ناقص یا مختلف فی میں سے؟ مختلف فی ہے, ٹھیک ہے. اور کون سا ہے؟ متقاربین. ما پر کون سی مد ہے؟ اچھا اس کو ما ان پڑھیں گے یا ما ای پڑھیں گے, ما ان پڑھیں گے یا ما پڑھیں گے؟ کیوں تنوین ہے تو یہاں پر ہم روف مدہ نہیں بنائیں گے. دو زیر کی تنوین ہے, ٹھیک ہے. صحیح الحمد للہ. اعلیٰ اربع پر دیکھیے کون سی مد ہے اسی آیت میں؟ وَمِنْهُمْ مَنْ يَمْشِي عَلَىٰ أَرْبَعٍ. اعلیٰ اربع پر پھر سے گڈ. کب بنتی ہے؟ دو کلموں میں بنتی ہے. گڈ. گڈ. پہلے کلمے کے آخر میں حروف مدہ اور دوسرے کلمے کے شروع میں حمزہ. اس کی مقدار کیا ہے؟ قصر اور توسط دونوں ہیں, ٹھیک ہے. گڈ. جی قدیر پر اسی آیت میں آخر میں جب ہم وقف کریں گے تو را کیسے پڑھیں گے؟ وجہ کیا ہے؟ اور ٹھیک ہے دو وجہ جمع ہو گئی یہاں پہ, ٹھیک ہے. تو دونوں وجوہات آپ بتائیں گے. جی اس کے علاوہ قدیر میں وقف کون سا ہوگا؟ میں نے مت تو پوچھی نہیں, میں نے کیا پوچھا آپ سے؟ وقف کون سا ہوگا؟ قدیر ہے. تنوین والا وقف کس میں آ جاتا ہے؟ ابدال میں آ جاتا ہے, ٹھیک ہے. پھر سے پوچھتی ہوں قدیر پر کون سا وقف ہوگا؟ وقف پہ ابدال ہوگا, ٹھیک ہے. اچھا کافی ہوگا یا حسن ہوگا, کون سا ہوگا؟ کافی بھی ہے اور حسن بھی ہے, ٹھیک ہے. گڈ احسن تم. بارک اللہ فیکم. الحمد للہ لیسن مکمل ہو گیا ہے. وآخر دعوانا ان الحمد للہ رب العالمین. سبحانک اللہم وبحمدک نشہد ان لا الہ الا انت نستغفرک ونتوب الیک. الہی آمین.